وبرکاتہ. جھوم جھوم کے درود پاک پڑھیں. اللہم صلی علی سیدنا شفینا حبیبنا مولانا محمد بارک وسلم. صلات و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ. صلات و سلام علیک یا حبیب اللہ. آپ حضرات تشریف رکھیں انشاءاللہ. ابھی حضرت کے پڑھنے کے بعد سلام پیش کیا جائے گا انشاءاللہ. آپ حضرات تشریف رکھیں. آپ نعت پاک کے چند شعر محبتوں کے ساتھ سماعت فرمائیں. چاند سورج ستارے چلے آئیں گے, چاند سورج ستارے چلے آئیں گے, چاند سورج ستارے چلے آئیں گے, اور فرشتوں کا لشکر چلا آئے گا. چاند سورج ستارے چلے آئیں گے, چاند سورج ستارے چلے آئیں گے, چاند سورج ستارے چلے آئیں گے, اور فرشتوں کا لشکر چلائے گا, اور فرشتوں کا لشکر چلائے گا. حکم میرے نبی کا گر ہو گیا, حکم میرے نبی کا گر ہو گیا, تو آسمان بھی زمین پر چلا آئے گا. حکم میرے نبی کا گر ہو گیا, جب یہودی کی لڑکی نے تانا دیا, جب یہودی کی لڑکی نے تانا دیا, تیرے بابا نے تجھ کو بتا کیا دیا. جب یہودی کی لڑکی نے تانا دیا, جب یہودی کی لڑکی نے تانا دیا, تیرے بابا نے تجھ کو بتا کیا دیا, تیرے بابا نے تجھ کو بتا کیا دیا. بولی زہرا غریبی ہے پیاری مجھے, بولی زہرا غریبی ہے پیاری مجھے, ورنہ جنت سے زیور چلا آئے گا. بولی زہرا غریبی ہے پیاری مجھے, ورنہ جنت سے زیور چلا آئے گا. چاند سورج ستارے چلے آئیں گے, بولے حسنین خواہش ہے برلائیے, بولے حسنین خواہش ہے برلائیے, عید کا دن ہے کپڑے نئے چاہیے. بولے حسنین خواہش ہے برلائیے, بولے حسنین خواہش ہے برلائیے, بولے حسنین خواہش ہے برلائیے, عید کا دن ہے کپڑے نئے چاہیے, عید کا دن ہے کپڑے نئے چاہیے. فاطمہ بولی بیٹے نہ گھبراؤ تم, فاطمہ بولی بیٹے نہ گھبراؤ تم, جوڑ جبریل لے کر چلا آئے گا. فاطمہ بولی بیٹے نہ گھبراؤ تم, جوڑ جبریل لے کر چلا آئے گا. چاند سورج ستارے چلے آئیں گے, اور فرشتوں کا لشکر چلا آئے گا. چاند سورج ستارے چلے آئیں گے.